बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सदीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में बड़ी परेशान कुन खबरें हैं, ख़ास तौर पे TLP की जानिब से जो ऐलान किया गया है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा से मुतल्लिक, उसके बाद जो सूरत हाल है वो बड़ी गंभीर हो गई है। हो क्या रहा है, जजेस के हवाले से भी कई किस्म की इतलात जो हैं वो मौसूल हो रही हैं। तफसीलात सदीक जान साहब से जान लेते हैं। सदीक जान साहब, क्या इतलात हैं ये काजी साहब से मुतल्लिक जो ऐलान किया है TLP ने? बड़ी परेशानी है, मतलब आम लोग भी परेशान हैं उस ऐलान पे, और ताज़ा तरीन अपडेट्स के हैं। देखें, एक केस आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और उस केस का काजी साहब ने फ़ैसला दिया जिसमें काजी साहब ने जो है वो बेल दी, और मुबारक सानी केस, और उसमें ये हुआ कि बेल दी तो जैसे ही बेल दी तो उस पर बहुत एतराज़ात आए और मजहबी जमातों की जानिब से, उलमा की जानिब से, और एकदम काजी साहब के ख़िलाफ़ जब चीज़ें शुरू हुई तो काजी साहब ने पंजाब हुकूमत को कह के, मरीम नवाज़ की हुकूमत को कह के रिव्यू दायर करवाया, और जिस दिन वो रिव्यू दायर हुआ उससे अगले वो रिव्यू लग भी किया। यानी जहाँ पे काजी साहब की अपनी ज़ात का मामला आता है, जहाँ उनकी अपनी ज़ात का मफाद आता है या अपनी ज़ात को क्लियर करने का मामला आता है, तो यानी PTI का मामला नहीं होता, तो वहाँ पे रातों रात रिव्यू दायर होता है और अगली सुबह लग भी जाता है। और या नून लीग के हक़ में रिव्यू हो जाने के चांसेस हों तो उसमें भी काजी साहब कहते हैं कि जल्दी लगा दीजिए। बाकी वो कोई नहीं लगाते। इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हो रहा हूँ, जबरी गुमशुदगियाँ हो रही हों, जुल्म हो रहा हो, तशद्दुद हो रहा हो, जबर हो रहा हो, जो भी फस्ताई है तो उस पर नहीं लगाते। अभी देखना अज़हर मिशवानी साहब हैं, उनके वालिद साहब ने जो ख़त लिखा, अब एक दरख्वास्त दायर किया है। शुएब शाहीन साहब एक दरख्वास्त दायर कर चुके हैं, हामिद खान साहब एक दरख्वास्त दायर कर चुके हैं। कितनी दरख्वास्तें दायर हो चुकी हैं अर्ली हियरिंग की, किसी एक में भी काजी साहब ने नहीं लगाया। यहाँ पे खैर काजी साहब ने रातों रात लगाया और सुबह लगाया, और फिर उन्होंने सारे जनाब मजहबी जमातों को और फलां सबको दे दिया उन्होंने नोटिस, और सबको सुना, और अब उन्होंने उस रिव्यू का फ़ैसला जारी कर दिया। अच्छा, रिव्यू का फ़ैसला जारी हुआ है तो उस पर उसको मुस्तरद कर दिया जमीयत उलमा इस्लाम ने और तहरीक लब्बैक ने। बाकी भी जमातें होंगी लेकिन इन्होंने जो है वो मुस्तरद कर दिया एलानिया सामने भी आ गया एलानिया तौर पे। और जो हैं मुफ्ती मुनीब साहब, उनका बड़ा इंपॉर्टेंट है, उनका क्या इस पर मौक़िफ़ आता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन उनका जो मैंने स्टेटमेंट पढ़ा है वो है, उन्होंने कहा है कि हम इसका कोई अर्जेंसी नहीं है इसको जायज़ा लेने की, इसका हम एक एक लफ्ज़ का जायज़ा ले रहे हैं और फिर हम इस पर मौक़िफ़ अपना देंगे। लेकिन बहरहाल ये है कि ये एक था कि तहरीक लब्बैक का मुस्तरद करना और जो इनका JUIF का मुस्तरद करना, क्योंकि आपको पता है JUIF जो है उन्होंने कराची में काफ़ी बड़ा कल उनके सैकड़ों मदारिस हैं और सैकड़ों मसाजिद पे उनका कंट्रोल है। और इसी तरह से तहरीक लब्बैक जो है सैकड़ों बल्कि हज़ारों मसाजिद ऐसी हैं जहाँ पे इन्फ्लुएंस है तहरीक लब्बैक का। और अभी मुफ्ती मुनीब साहब का नहीं आया, ज़ाहिर है वो एक बड़े मसलक की बड़ी शख्सियत हैं और उनका भी इम्पोर्टेंट होगा, लेकिन उन्होंने बहरहाल लग रहा है कि वो हिकमत के तहत उन्होंने इसको अभी डिले किया है, या हो सकता है मुफ्ती मुनीब साहब से रब्ता किया गया इदारों की जानिब से कि आपने अभी इस पर कोई मौक़िफ़ नहीं देना। लेकिन ये है कि तहरीक लब्बैक ने जिस तरह का रिएक्शन दिया है और उन्होंने बहुत सख्त ऐलान किया, और मैं इसलिए इस ऐलान का जिक्र कर रहा हूँ कि मैं कभी भी अपनी वीडियो में जिक्र ना करता अगर वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने इसको वायरल मज़ीद ना किया होता, क्योंकि मैंने जो देखा है, मैं उन्होंने वीडियो लगाई है, अता तारड़ साहब ने शायद वीडियो लगाई है और वीडियो लगा के ट्वीट किया, और उसमें उन्होंने लिखा है कि अच्छा वो एक ऐसे उन्होंने मजम्मत किया जैसे ये अपना बखर के किसी बैकवर्ड इलाके की ड्रेसिन के साथ किसी बस्ती में बैठा हुआ कोई बंदा है जिसने अपनी राय का इजहार किया है, तबसरा किया है इस चीज़ के ऊपर। भाई आप वज़ीर इत्तलात हैं और जब आपने तहरीक इंसाफ के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी होती है तो आपके मुँह से थूक गिर रही होती है और आप संभाले नहीं जा रहे होते और आप पागल हुए बैठे होते हैं और आप चीख रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, और ऐसे लगता है कि आपको पता नहीं आगे किस चीज़ ने काट दी है। आप सीट पे उछल के आते हैं जैसे सीट पे कोई चीज़ लगी हुई हो, कोई कील लगी हुई हो, आपसे बैठा नहीं जाता, ठीक है, और आप जो है ना चिल्लाते हैं, चीखते हैं, गिदड़ भपकियाँ आपकी आती हैं, हवाई फायरिंग आती है और आपका बस नहीं चलता कि आप पता नहीं क्या कर दें। यहाँ पे आपने बड़ा होम्योपैथिक से सिर्फ एक ट्वीट कर दिया राय के तौर पर। भाई आप वज़ीर इत्तलात हैं, आप नुमाइंदे हैं इस सियासत के, उससे जिस शिद्दत की आप PTI के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं उसके 5% शिद्दत के साथ कोई ट्वीट कर देते हैं आप। हालांकि बड़ा संगीन मामला है ये, मामूली बात नहीं है। अब इसमें हुआ ये कि चौधरी साहब शहर इक़्तिदार में ये बात चल रही है बहुत ज़्यादा कि अता तारड़ ने जिस तरह से इसको वायरल किया है और इसको कंडेम नहीं किया है, मतलब अब उनको तो बताइए हमने ये एक्शन ले लिया है, उन्होंने जिस अंदाज में किया है उस पर शहर इक़्तिदार में ये बातें चल रही हैं कि हुकूमत भी इस सब में चाहती है कि चीज़ें ख़राब हों, और क्योंकि वो ऐलान बहुत खौफनाक है। और इस तरह का ऐलान पहले एक और चीफ जस्टिस के बारे में भी किया गया था और इसमें कहा गया है कि अगर कोई चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ साहब का सर कलम कर देता है तो उसको 1 करोड़ रुपया दिया जाएगा। इस हद तक ओपन थ्रेट और एक ओपन ऐलान किया गया और फतवा दिया गया और ये सारी चीज़ें की गई। अब इस पर जो हुकूमत ने बड़ा एक अच्छा लफ्ज़ इस पर कभी आपने मुझे बताना है इसका अल्टरनेट क्या हो सकता है। मैं जब कहता हूँ होम्योपैथिक, तो अब मसला ये है कि वो मुझे होम्योपैथिक डॉक्टर साहब ने मुझे कॉल की, उन्होंने कहा यार मेरे बच्चे मुझे ताने देते हैं, आप
اکثر کہتے ہیں یہ بڑا ہومیوپیتھک بیان ہے. میں نے ان کو کئی بار بتایا, میں نے کہا میرے اپنے ماموں بھی ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں, اور ایک ماموں نیورو سرجن ہیں, وہ تو بہاول پور ہوتے ہیں, تو ایک ماموں چوکازم ہیں, وہ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں, 2 ماموں. تو میں نے انہیں کہا کہ لفظ جو ہومیوپیتھک ہوتا ہے نا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہومیوپیتھک میڈیسن کے بارے میں ہے کہ یہ اگر کسی کو فائدہ نہیں دے گی نا تو نقصان بھی نہیں پہنچاتی. دوسری دوائیوں کے بارے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ مطلب ریئیکٹ بھی کر سکتی ہے, وہ نقصان بھی پہنچا سکتی ہے, اس کے سائڈ افیکٹس بھی ہو سکتے ہیں. تو ہومیوپیتھک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فائدہ دے گی, اگر فائدہ نہیں دے گی تو نقصان بھی نہیں دے گی. تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہومیوپیتھک سے انہوں نے ایک بیان دے دیا. اب شہر اقتدار میں یہ بات چل رہی ہے کہ حکومت بھی یہ چاہتی ہے کہ یہ چیز اشتعال پکڑے, اور تحریک لبیک نے اعلان کیا کہ وہ سپریم کورٹ کا گھیراؤ کریں گے. تحریک لبیک آئے, یہاں پہ حالات خراب ہوں اور اس کی آڑ میں جو ہے وہ ایمرجنسی نافذ کر دی جائے. اچھا, اس حکومت کے ہر عمل پہ لوگوں کے شک کی جاتا ہے, ان پہ اعتبار کرنے کو کوئی تیار نہیں ہے. تو اس میں یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ اس کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اصل میں ایمرجنسی جو ہے وہ سپریم کورٹ کے خلاف ہوگی, کیونکہ وہ مخصوص نشستوں والا فیصلہ عدالت سے جس طرح سے فیصلے آ رہے ہیں, جو چیزیں آ رہی ہیں. اب اس میں یہ ہو رہا ہے, اور اطلاعات یہ ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ کل جو 8 ججز ہیں ان میں سے کچھ ججز کے درمیان رابطہ ہوا ہے آپس میں, اور پہلے ہمارے دوست وسیم ملک صاحب نے یہ خبر بھی دی تھی کہ اگر سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں ہوتا تو منصور علی شاہ صاحب جو ہے وہ ججز کو اسلام آباد طلب کر سکتے ہیں اور چھٹی منسوخ کر کے اور اس کو مطلب کیس کو سن سکتے ہیں. اس میں پھر ابھی ہمارے کچھ دوست بیٹھے تھے, جب ہم یہ بات کر رہے تھے تو انہوں نے کہا جی اگر وہ اس طرح سے بلاتے ہیں تو پھر کہا جائے گا کہ جناب 63 کے لیے اویلیبل نہیں ہے, تو یہاں 63 کے لیے بھی اویلیبل نہیں ہے, نولی کے نظر ثانی سننے کے لیے بھی اویلیبل نہیں ہے. تو آپ سن رہے ہیں اس کے پیچھے 2 وجوہات ہوں گی. ایک تو ابھی آپ نے سنا ہوگا اطہر مرزا صاحب کا نیو یارک بار میں جو خطاب تھا, جس میں انہوں نے بتایا کہ جب مشرف صاحب والا معاملہ ہوا, نہیں جب افتخار چودھری صاحب کو شاید ہٹایا گیا تھا, تو اس وقت انہوں نے کہا کہ میں پیٹیشن لے کر گیا, اور وہ سارا انہوں نے وہ واقعہ سنایا ہوا ہے. تو یہاں پہ 2 معاملات ہیں. اگر تو یہ جو بات چل رہی ہے جوڈیشری میں بھی ہے کہ کوئی ایمرجنسی ٹائپ کوئی چیز ہو سکتی ہے, تو اس کی وجہ یہ ہوگی کہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کے لیے ججز کو بالکل ان کو طلب بھی منصور علی شاہ صاحب کر سکتے ہیں. ججز والنٹیئرلی جو ہے وہ اپنی چھٹیاں منسوخ کر کے بھی واپس آ سکتے ہیں کہ ہم آگے ہم اویلیبل ہیں. لیکن یہ اس لیے ہوگا کہ اطہر مرزا صاحب کہہ چکے ہیں کہ جب اس طرح کی صورتحال ہو تو عدالتیں کھلی ہونی چاہیے. اور انہوں نے کہا کہ میں نے اسلام آباد کورٹ اس لیے کھلی تھی کہ مارشل لا کا خطرہ تھا, جو میں نے ایئر وے پہ دیکھا کہ مارشل لا لگ سکتا ہے, تو میں نے اس لیے مطلب ہائی کورٹ کھولی. تو یہ جو بات چل رہی ہے, اور یہاں تک بھی ہے کہ اگر ایمرجنسی لگتی ہے تو قاضی صاحب تو ہو سکتا ہے امین الدین خان صاحب کو اور سردار طارق مسعود کو اور مظہر علامہ خیل کو اور ان ساروں کو بٹھا کے اور اس کو ویلیڈیٹ کر دیں. ٹھیک ہے کہ یہ بالکل ٹھیک لگی ہے, یہ حالات ہیں, وہ بلوچستان میں دھرنے چل رہے ہیں, بنو کا واقعہ آپ نے دیکھ لیا, پارس چنار والا معاملہ ہے, جی بی میں ایک انسرٹینٹی سی ہے, اے جے کے میں آپ نے حالات دیکھے کیا ہیں, اور جماعت اسلامی دھرنا دے کر بیٹھی ہے, تحریک لبیک آ رہی ہے, تو جسٹیفائڈ ہے, قاضی صاحب اس کو ویلیڈیٹ کر دیں گے. تو اس لیے ان کو یہ خوف ہے, یہ ڈر ہے, یہ اطلاعات ہیں کہ یہ اگر ایمرجنسی لگے گی تو یہ لگے گی منصور علی شاہ صاحب کو روکنے کے لیے, چیف جسٹس پاکستان بننے سے روکنے کے لیے, سپریم کورٹ کے ان ججز کو جو ہے وہ فارغ کرنے کے لیے, اور صرف قاضی صاحب اور ان کے حامیوں کو بچانے کے لیے. کیونکہ دیکھیں ایمرجنسی لگے, مارشل لا لگے, یا کوئی پی سی او آئے, تو اس کے 99% چانسز ہیں کہ قاضی صاحب اس کے ساتھ جائیں گے, مطلب اس کو جسٹیفائی کر کے کہ مطلب حالات جسٹیفائڈ ہیں, کہ پہلے جو مارشل لا لگتے تھے وہ جسٹیفائڈ نہیں تھے, اس وقت حالات ایسے نہیں ہوتے تھے کبھی بھی, تو اب کیونکہ حالات اس طرح کے ہیں تو یہ جسٹیفائڈ ہے, تو قاضی صاحب اس کو ویلیڈیٹ بھی کر سکتے ہیں, اس مارشل لا کو, اس ایمرجنسی کو. تو یہ بات چل رہی ہے کہ کل ججز کے درمیان کوئی رابطے ہوئے ہیں, اور اس چیز کے امکانات موجود ہیں کہ اگر یہ چیزیں ٹریگر ہوتی ہیں تو اس چیز کے امکانات موجود ہیں کہ 8 ججز ہیں وہ فیصلہ دینے والے, کیونکہ وہ 8 ججز ہی ہیں جو دراصل اس وقت آئین کے ساتھ کمٹمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, کیونکہ باقی تو آپ کے سامنے ہیں. امین الدین خان صاحب وہ اس چیز کے ساتھ جائیں گے جو قاضی صاحب کہیں گے. نعیم افغان صاحب نے بتا دیا کہ وہ قاضی صاحب سے بھی, قاضی صاحب کے بیانی اور موقف سے 2 ہاتھ آگے جائیں گے. جمال خان مدخیل صاحب وہ قاضی صاحب کے ساتھ جائیں گے, اور یہ ججز جو ہے وہ چوتھی جج کون سے, مطلب قاضی صاحب, امین الدین خان صاحب, نعیم افغان صاحب, اور چوتھے یار جج صاحب بھی بھول گئے جنہوں نے, اچھا چلیں ابھی جو ہے امین الدین صاحب, قاضی صاحب, اور بہرحال جو صاحب وہ تو ہیں نا, نعیم افغان صاحب, جمال خان مدخیل صاحب, قاضی فائز صاحب, اور چوتھا جج جو ہے نا وہ بھول گیا. بہرحال نہیں, مدخیل صاحب تو آگے نا, مدخیل صاحب اور نعیم افغان صاحب ہو گئے, ہاں ٹھیک ہے, سوری نہیں وہ 4 ٹھیک ہے, 2 وہ بلوچستان والے, تیسرے بلوچستان والے قاضی صاحب, اور چوتھے امین الدین خان صاحب ساؤتھ پنجاب والے. اچھا ملتان کے ہیں بھی سرائکی, مطلب سرائکی آپ سے سنا ہے میں نے, تو مجھے تو ایک بندے نے تانا دیا تھا, تو میں تو ساری شرم سے میرا جھک گیا. انہوں نے کہا کہ تمہارا سرائکی دیکھو کیا کر رہا ہے, تو میں سر جھکا لیا, لالا بندے کو غلطی تھی نہیں میں تھی.
تو یہ ہے کہ قاضی صاحب اور ان کے گروپ پہ یہ ججز اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں جو آئین پسند ججز ہیں، وہ منصور علی شاہ صاحب ہوں، منیب اختر صاحب ہوں، عائشہ ملک صاحبہ ہوں، شاہد وحید صاحب ہوں، محمد علی مرزا صاحب ہوں، حسن اظہر رضوی صاحب ہوں، یہ جو ججز ہیں جو ٹوٹل یہ 8 جج، اطہر من اللہ صاحب ہوں خاص طور پہ، ٹھیک ہے، تو یہ وہ ججز ہیں جو آئین پسند ججز ہیں، اور وہ اس گروپ پہ قاضی صاحب کے گروپ پہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں. تو اس لیے یہ ضروری سمجھا جا رہا ہے کہ یہ ججز جو ہیں جو آئین پسند ججز ہیں یہ ضرور اویلیبل رہیں، یعنی اسلام آباد اور لاہور ان 2 جگہوں پہ، ٹھیک ہے، یا مطلب اگر کوئی ملک سے باہر ہے تو وہ کم از کم ملک میں آ جائے، واپس پاکستان میں رہے، تاکہ اگر کوئی لاہور ہے، کراچی سے بھی فلائٹ لے کے آیا جا سکتا ہے، لیکن اتنا ہو کہ ججز یعنی سیم ڈے بیٹھ سکیں. اگر کوئی 10 بجے کو واردات ڈلتی ہے تو شام 4 5 6 بجے تک ججز بیٹھ سکیں، یا بہتر تو یہی ہے کہ ججز سارے اسلام آباد میں رہیں، جو اس وقت ایک ہنگامی صورتحال ہے. تو اس کے چانسز ہیں کہ سارے ججز اسلام آباد آ جائیں اور اسلام آباد رہیں، یا پاکستان میں رہیں، باہر سے آ جائیں، کیونکہ یہ بہت زیادہ خطرات اس وقت ہیں کہ حکومت بظاہر دیکھیں قاضی صاحب کے خلاف یہ چیزیں ہیں جو تحریک لبیک کر رہی ہے، لیکن اس کو جوڑا اس سے جا رہا ہے کہ اس سے یہ بہت بڑی گیم بھی ہو سکتی ہے نا.